میں خانہ رسول ہے، میں خانہ رسول کی باتیں ہو رہی ہیں. عہد تازہ غزل کے دو شعر، عہد پختہ کیا رندوں نے یہ پیمانے سے، عہد پختہ کیا، عہد پختہ کیا رندوں نے یہ پیمانے سے، خاک ہو جائیں گے نکلیں گے نہ میں خانے سے، خاک ہو جائیں، بیٹھ رہو بیٹھو بیٹھو پہلے، خاک ہو جائیں گے نکلیں گے نہ، آپ جو میں خانے سے نکل رہے ہیں، نکلیں گے نہ میں خانے سے، خاک ہو آئے جو اٹھانے ہم کو، خاک ہو جائیں گے نکلیں گے نہ میں خان، ارے نکلیں گے نہ میں خاک ہو جائیں گے، تو روکا مدینے کیوں جاتا ہے؟ کنو شیر، میں نے مسجد سے میں نے روکا نہیں مسجد سے تجھے اے زاہد، میں نے روکا نہیں مسجد سے تجھے اے ملا، روک سکتا نہیں تو بھی مجھے میں خانے سے، روک سکتا نہیں تو بھی مجھے میں، سنو مزہ کہنے والا دو جملے نے، کہ میں تو کر ہی لیتا کبھی پینے سے میں توبہ، لیکن پینے سے میں توبہ، لیکن باز آتی نہیں آنکھیں تیری پلوانے سے، باز آتی نہیں آنکھیں تیری پلوانے سے، باز آتی نہیں آنکھیں تیری، آنکھیں ساقی کی سلامت میرے دشمن تر سے، نیت میری بھرنے کے لیے، باز آتی نہیں آنکھیں تیری پلواں، باز آتی باز آتی باز آتی نہیں، ارے باز آتی باز آتی نہیں، کہاں جاؤں نصیر، کملی والے اب کہاں جائے غلام آپ کا بوڑھا ہو کر، بے سہارا ہوں کہاں جائے، کہاں جاؤں بے سہارا ہوں بڑھاپے میں، کہاں جاؤں نصیر، اب جنازہ ہی اٹھے گا میرا میں خانے سے، اب جنازہ ہی اٹھے گا میرا میں، اب جنازہ ہی اٹھے گا میرا میں،